اپنے سپورٹرز کے پسندیدہ اور اپنے ناقدین سے تنقید کا نشانہ بننے والے ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بار پھر امریکی سیاست میں ہلچل مچا دی ہے۔ 1946 میں نیو یارک کے علاقے کوئنس میں پیدا ہونے والے ٹرمپ ریئل اسٹیٹ کی دنیا میں پلے بڑھے۔ ان کے والد فریڈ ٹرمپ ایک پراپرٹی ڈیلر تھے۔ ملٹری اسکول سے تعلیم حاصل کرنے کے بعد ٹرمپ نے اپنے خاندانی کاروبار میں شمولیت اختیار کی اور ٹرمپ امپائر کو سنبھالنے اور مزید ترقی دینے کا ذمہ لیا، اور پھر گولف کورسز، کسینوز، لگژری ہوٹلز، مشہور ٹرمپ ٹاور، یہ سب دولت اور طاقت کی علامت بن گئے۔ لیکن ٹرمپ کے عزائم ان سب کامیابیوں سے بڑھ کر تھے۔ 2004 میں انہوں نے ریالٹی ٹی وی شو دی اپرینٹس کے میزبان کے طور پر نئی نسل کو اپنی جانب متوجہ کیا۔ ان کی کیچ فریز یو آر فائرڈ، یعنی آپ کو نکال دیا گیا ہے، کی وجہ سے ٹرمپ کی مقبولیت گھر گھر پھیل گئی۔ ایک دہائی سے بھی زیادہ عرصہ گزر جانے کے بعد ٹرمپ نے اپنی نظریں ایک بڑے مقصد پر مرکوز کر لی، امریکی صدارت۔ سیاسی پس منظر نہ ہونے کے باوجود ٹرمپ نے میک امریکہ گریٹ اگین یا امریکہ کو دوبارہ عظیم بنانے کا وعدہ کیا، اور 2016 کے انتخاب میں ہیلری کلنٹن کو ایک زبردست دھچکا پہنچایا اور فاتح بن گئے۔ ان کا دور صدارت کافی تنازعات کا شکار رہا۔ انہوں نے اہم ماحولیاتی اور تجارت کے معاہدوں سے دستبرداری اختیار کی، 7 مسلم اکثریتی ممالک کے امریکہ میں داخلے پر پابندی لگائی، چین کے ساتھ تجارتی جنگ کا آغاز کیا، کم جونگ ان سے ہاتھ ملایا، اور مشرق وسطی میں تعلقات کو نئی شکل دی۔ انہوں نے 2020 کے انتخاب میں جو بائیڈن کی جیت کو قبول کرنے سے انکار کر دیا، اور اس کے بعد ان کے حامیوں نے امریکی کیپیٹل پر دھاوا بول دیا اور بطور صدر 2 مرتبہ ان کے خلاف مواخذہ کی کارروائی کی گئی۔ اگر آپ قانونی ووٹوں کو گنتے ہیں تو میں آسانی سے جیت جاتا ہوں، اگر آپ غیر قانونی ووٹوں کی گنتی کریں گے تو وہ ہم سے الیکشن چرانے کی کوشش کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد سے ٹرمپ کو اپنے کاروباری معاملات سے لے کر انتخابی نتائج تک کئی بڑے مقدمات کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ مئی کے مہینے میں وہ پہلے سابق صدر بن گئے جنہیں کسی پورن سٹار کو منہ بند رکھنے کے لیے رقم کی ادائیگی کے جرم میں سزا سنائی گئی۔ لیکن اس سب کے باوجود ڈونلڈ ٹرمپ نے دوبارہ صدر بننے کے عزم کا اظہار کیا۔ وہ ریپبلکن پارٹی کی جانب سے صدارتی امیدوار نامزد ہوئے اور انتخابی مہم کے دوران 2 قاتلانہ حملوں سے بھی بچے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے چاہنے والے ان کی مزاحمت کے معترف ہیں، اور اب ڈونلڈ ٹرمپ 2024 کا صدارتی انتخاب جیت کر ایک بار پھر امریکہ کے صدر بن گئے ہیں۔